اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، امید ہے کہ آپ سب لوگ خیریت سے ہوں گے۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے ساتھ شیئر کرنے جا رہا ہوں کہ اگر آپ کا پی ٹی سی ایل کی وہ ونگل پر فری انٹرنیٹ جو ہے وہ چلا ہی نہیں، یا ان کے جب سے آیا ہوا ہے تب اسے کبھی بھی نہیں چلا، یا پھر پہلے چلتا تھا، ابھی یہ کچھ دنوں پہلے بند ہو گیا ہے، تو آپ اسے کیسے ٹھیک کر سکتے ہیں؟ اس میں وجہ کیا ہے، کیا پرابلم آئی ہے اس کے اندر جس کی وجہ سے یہ بند ہوا ہے، تو آپ کو کیا کرنا چاہیے کہ آپ واپس اسے ٹھیک کریں، یا جو ہے وہ کیسے اس کو چلانا ہے، مکمل میں آپ کو اس میں بتاؤں گا آج کی ویڈیو میں۔ تو پہلے تو آپ لوگوں سے گزارش کروں گا کہ جو دوست نئے ہیں، جو میری ویڈیو پہلی بار دیکھ رہے ہیں، وہ کیا کریں کہ ویڈیو کے نیچے جو سبسکرائب کا بٹن ہے اس پر کلک کر کے اسے سبسکرائب کر لیں، تاکہ میں جو بھی نئی ویڈیو بناؤں اس کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے، کیونکہ میں ڈیلی ایسی ویڈیوز بناتا رہتا ہوں۔ تو دوستو، چلتے ہیں اپنی جلدی جلدی اپنی ٹاپک کی طرف۔ دوستو، یہ میرے پاس وہ ونگل ہے آپ کے پاس، ٹھیک ہے، اس پر فری انٹرنیٹ جو ہے نا تقریباً ایک سال سے آیا ہوا ہے، ایک سال سے چل رہا ہے۔ تو پہلے میرے پاس بھی نہیں چلا تھا، ایسا نہیں کہ میرے پاس شروع میں ہی چل گیا تھا، میرے پاس تقریباً اس کو ایک سال نہیں، سوری، تین مہینے، چار مہینے تک میں اس پر سرچ کرتا رہا ہوں، نہیں چلا۔ لوگ بنا رہے ہیں اس پر ویڈیوز، بناتے رہے، لیکن میرے پاس نہیں چل رہا۔ میں سوچ رہا ہوں یار یہ کیا، باقیوں کے پاس چلے جا رہا ہے، میرے پاس چل نہیں رہا۔ تو پھر میں نے اس پہ کیا جو ہے نا پرابلم تلاش کرنا شروع کی، کہ یار دیکھوں تو صحیح آخر چل کیوں نہیں رہا۔ تو میں پھر ایک دن جو ہے وہ پی ٹی سی ایل والوں کی برانچ پر گیا پیکیج لگوانے کے لیے۔ تو میں نے سوچا یار فری تو چل نہیں رہا، چلو پیکیج لگوا لیتے ہیں۔ تو پیکیج لگوانے جب میں گیا تو پتہ چلا کہ میری ایوو جو ہے وہ جو ہے نا بلاک ہوئی ہوئی ہے، یعنی کہ اس کو انہوں نے بائیو میٹرک ہونے والی ہوئی ہے۔ تو یہ پھر مجھے پرابلم سمجھ میں آئی کہ یار اچھا، جس کا نہیں چل رہا یا جن کا چلتا چلتا بند ہو گیا، ان کی وہ بلاک ہو جاتی ہے۔ تو پھر میں نے بھی ایسے ہی وہاں پر، جو میں اپنے فادر کو لے کر گیا، انہوں نے انگوٹھا لگایا وہاں پر، انگوٹھا لگا کر پھر وہ جو ہے وہ انہوں نے دوبارہ سے بائیو میٹرک ہوئی، اور پہلی بار اس پر پیکیج ہوا۔ پیکیج تک جب دوستو ختم ہو گیا، اس کے بعد دوستو پھر وہی فری انٹرنیٹ میرے پاس چلنا شروع ہو گیا، اور پھر اس کے بعد کافی دن تک چلتا رہا، تقریباً تین مہینے میں چلاتا رہا موبائل پر بھی، پی سی پر بھی، اور اب یہ ریسنٹلی ایک مہینہ پہلے پھر سے بند ہو گیا تھا۔ پھر میں نے واپس وہی جا کر پی ٹی سی ایل کی جب برانچ پر گیا تو پتہ چلا کہ یہ پھر سے بلاک ہوئی ہوئی ہے۔ تو میں نے پھر سے وہ جو ہے اپنے فادر کا جو ہے وہ انگوٹھا لگوایا وہاں سے، اور انہوں نے پھر سے وہ ٹھیک کی، ٹھیک ہے، اور پہلی بار پیکیج پھر سے ایک مہینہ چلایا، اور اب جب پیکیج ختم ہوا پھر سے فری انٹرنیٹ چلنا شروع ہو گیا۔ تو یہ اس میں ہے کہ ایسے آپ کو بھی ایسے ہی کرنا ہوگا کہ اگر آپ کا چل نہیں رہا تو آپ پی ٹی سی ایل کی جو ہے نا برانچ پر جائیں، اور وہاں جا کر آپ انہیں یہ وہ دکھائیں، ٹھیک ہے، وہ آپ کا جو جس کے نام پر ہوگی اس کا وہ لگوائیں گے انگوٹھا، اور پہلی بار پیکیج لگوائیں گے آپ سے، اور اس کے بعد دوستو جب پیکیج ختم ہو جائے گا پھر آپ کا فری چلنا شروع ہو جائے گا۔ دوستو یہ اس کا طریقہ کار ہے، جن کا نہیں چل رہا یا چلتا چلتا بند ہو چکا ہے، وہ یہ نہ سمجھیں کہ مطلب طریقہ فیک ہے، طریقہ اوریجنل ہے، کہ مطلب وہ پی ایس آئی فون جو سافٹ ویئر ہے سائفن، وہ واقعی چلتا ہے، میں چلایا ہے، میں نے تین مہینے میں نے چلایا ہے، تو لازمی آپ اسے یوز کریں۔ تو یہ اس کا طریقہ کار ہے کہ آپ اس کو پی ٹی سی ایل کی فرنچائز یا یو فون کی فرنچائز پر جا کر اسے ان بلاک کروائیں، بایو میٹرک اس کی کروا کر اس کے اندر ایک مہینہ پیکیج چلائیں، جب پیکیج ختم ہو جائے تو واپس اسے فری پر چلائیں۔ تو دوستو، امید ہے آپ کو میری یہ ویڈیو پسند آئی ہوگا، آئی ہے تو پلیز اسے لائک ضرور کیجیے گا، اور دوستو آپ لائک کر دیتے ہیں، کمنٹ کر دیتے ہیں، لیکن سبسکرائب جب تک نہیں کریں گے تب تک مجھے کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ تو سبسکرائب میرے چینل کو لازمی کرنا ہے آپ نے۔ امید ہے آپ کو کا یہ جو میتھڈ ہے ورک کرے گا۔ اللہ حافظ۔